أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح صاد نصر الله من صاد في الراء في الألف لام الله الله كلام يتينو خوب خوب پر ہوں اچھی طرح سے تمام مفخمات میں تمام پر حرفوں میں سب سے زیادہ درجے کی تفخیم لفظ اللہ کے لام کی ہے جب اس سے پہلے زبر پیش ہو تو سب سے زیادہ اس کے بعد پھر را وغیرہ ہیں تمام حروف ہیں سب ہیں والفتح میں وقف کی حالت میں تا کی آواز خوب نہ جاری ہو آواز نہ بنے والفتح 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 نہیں والفتح قریب والا صرف سانس کسی کیفیت سن سکے فت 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 سین کی آواز نہ پیدا ہو بعض لوگ پڑھتے ہیں عرب میں سے بھی فت فت چھوٹے کام میں اکھ اکھ کرتے ہیں انقض ظهرک سین کی آواز پیدا کر دیتے ہیں تا کی آواز پیدا کر دیتے ہیں سین میں وہ صحیح نہیں ہے بہت سنبھال کے ادا کرنا چاہیے صفت ہمس ہے تا کے اندر اور شدت بھی ہے تو شدت کا تقاضا کیا ہے شدت ہے نہیں شدت نہیں ہے تا میں ہے کاف تا بکت اور سکت شدت بھی ہے اور ہمس بھی ہے تو آواز تو پہلے ہو جائے بند شدت کی سختی کا تقاضا ہے کہ آواز بند ہو جائے مگر بند ہونے کے بعد فوراً سانس کی کیفیت کے ساتھ جاری ہو جائے سانس کیسی ہوتی ہے اس میں آواز ہوتی ہے آپ سانس لیتے ہیں آپ سنتے ہیں خود ہاں اگر وہ آواز بنے گی تو کیا ہوگا اب سنائی دے گئی تو سانس رہے آواز نہ بنے والفتح فتح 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 نہ ہو سنائی دے زور سے پہلے بند ہو بند ہوتی فوراً سانس جاری ہو جائے ہمس کا تقاضا شدت کی قوت کے بنا پر پہلے آواز بند ہو جائے پھر فوراً ہی ہمس کی ضعف کی وجہ سے سانس جاری رہے سانس بند ہو آواز جاری ہو سانس دونوں میں تضاد ہے تضاد نہیں ہے آواز کہتے ہیں سانس کی ترقی یافتہ شکل کو آواز کہتے ہیں سانس ہی آواز بنتی ہے بعد میں تصادم جسمین زور سے تصادم ہوگا تو آواز بنے گی آہستہ تصادم ہوگا سنا آپ نے سنائی دے رہا ہے تصادم نہیں ہو رہا ہے ہو رہا ہے مگر سنائی دے رہا ہے اب
تصادم ٹکراؤ، اگر ٹکراؤ زور سے ہوگا تو آواز بن جائے گی، اور ٹکراؤ آہستہ سے ہوگا تو سانس کی کیفیت، قریب والا سن لے گا، قریب والا، دور والا نہیں سنے گا. یہ شدت اور ہمس کا فرق، تو تضاد نہیں ہے دونوں میں. بند ہو شدت کی وجہ سے فوراً سانس جاری ہو، سانس اور چیز ہے اور آواز اور چیز ہے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره واستغفره فره. را بھی ساکن ہے، ہا بھی ساکن ہو گئی وقف کی وجہ سے، دونوں کا سکون باقی رہے. فروح نہ ہو جائے، استغفروح، فروح، واستغفره فره. إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر شانئك هو الأبتر